वेलकम बैक स्टूडेंट्स। आज हम अपनी एनसीईआरटी क्लास 10th की उर्दू टेक्स्ट बुक जान पहचान से सबक नंबर 4 कॉल का पास पढ़ेंगे, जिसे लिखा है मुंशी प्रेमचंद ने। प्रेमचंद के ऊपर हमारे चैनल पर ऑलरेडी एक डिटेल्ड वीडियो अवेलेबल है। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप ज़रूर उसे देखें। फिलहाल आपकी बुक में जो उनका एक शॉर्ट सा इंट्रो दिया हुआ है उसे देख लेते हैं। प्रेमचंद की पैदाइश बनारस के एक गांव लम्ही में हुई। उनका असल नाम धनपत राय था, यानी उनका असली नाम था धनपत राय और प्रेमचंद उनका पेन नेम था। उनकी इब्तदाई तालीम यानी बेसिक एजुकेशन गांव के मदरसे में हुई। मैट्रिक पास करने के बाद 1899 में बनारस के करीब चुनारगढ़ के एक मिशन स्कूल में असिस्टेंट मास्टर की हैसियत से मुलाजिम हो गए। मुलाजिम एम्प्लॉय को बोलते हैं। 1905 में कानपुर के ज़िला स्कूल में उस्ताद की हैसियत से उनका तकर्रर हुआ, यानी कि अपॉइंटमेंट हुआ। प्रेमचंद को लिखने का शौक़ बचपन से था। उन्होंने ज़िंदगी के दुख दर्द को करीब से देखा और महसूस किया था। यही वजह है कि ज़िंदगी के मसाइल उनकी तहरीरों यानी उनकी राइटिंग का मौजू बन गए। उनकी ज़बान बहुत ही सादा और सलीस यानी कि एक आम फहम ज़बान जो आसानी से सबके समझ में आ जाए। उनके बेशतर यानी कि ज़्यादातर मोस्टली नावल और अफसाने देहाती ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखते हैं। प्रेमचंद ने तकरीबन 1 दर्जन नावल और 300 से ज़्यादा अफसाने लिखे। उनका शुमार उर्दू के अहम तरीन नावल और अफसाना निगारों में होता है। निर्मला, बेवा, मैदान अमल, बाज़ार हुस्न और गोदान उनके मशहूर नावल हैं। अकबर बादशाह मुग़लों का बहुत मशहूर बादशाह गुज़रा है। उसने लड़ाइयाँ लड़कर हिंदुस्तान का बहुत सा हिस्सा फतह कर लिया था यानी जीत लिया था। एक राजपूताना रह गया था। अकबर ने चाहा कि इसे भी फतह कर ले और वहाँ भी सल्तनत करे। ये इरादा करके राजपूताना पर फौजकशी यानी कि चढ़ाई, हमला। राजपूत अपना मुल्क बचाने के लिए लड़े तो बड़ी बहादुरी से, मगर आखिरकार उनके पांव उखड़ गए। पांव उखड़ना एक मुहावरा है जिसका मतलब है मैदान छोड़कर भागना। राजपूतों का सरदार राणा प्रताप सिंह अपने बाल बच्चों को लेकर किसी जंगल में जा छुपा। राजपूतों के एक सरदार का नाम रघुपत था। ये बड़ा बहादुर और जरी था। जरी यानी कि बहुत ज़्यादा दिलेर। इसने कुछ लोग अपनी फौज में दाखिल कर लिए थे और उनको साथ लेकर लड़ा करता था। उसने बहादुरी में ऐसा नाम पैदा कर लिया था कि बड़े बड़े मुग़ल उसका नाम सुनकर घबरा जाते थे। अकबर के सिपाहियों ने बड़ी कोशिश की कि किसी तरह इसको पकड़ लें, मगर वो एक जगह कब रहता था जो इसे पकड़ सकते, यानी कि वो अपने ठिकाने बदलता रहता था। रघुपत सिंह की एक बीवी थी और एक इकलौता बेटा था। जब वो अपने दुश्मनों से लड़ने को घर से निकला था, उसका बेटा बहुत बीमार था, लेकिन इसने ना तो अपने बीमार बच्चे का ख्याल किया न बीवी का। मुग़लों से लड़ने को घर से निकल खड़ा हुआ। हाँ, कभी कभी चोरी छुपे से किसी को घर भेज देता था और बीवी बच्चे की खबर मंगवा लिया करता था। रघुपत सिंह को पकड़ने को अकबर बादशाह ने बहुत सी फौज भेजी, मगर वो किसी के हाथ न आया। फिर बादशाह ने इसके घर पर पहरा बिठा दिया। अकबर का ख्याल था कि किसी दिन रघुपत सिंह अपने बाल बच्चे से मिलने ज़रूर घर आएगा। बस उसी दिन सिपाही इसको पकड़ लेंगे। उधर किसी ने रघुपत सिंह को खबर दी कि तेरा बेटा घड़ी 2 घड़ी का मेहमान है, चलकर उसे देख ले। ये सुनकर रघुपत सिंह बहुत घबराया। सूरज डूब रहा था। जंगल में सफ़र करने का वक्त तो नहीं था, मगर रघुपत ने सोचा कि अगर मैंने ज़रा भी देर की तो शायद मैं लड़के की सूरत भी ना देख सकूं। इसी वक्त चलना चाहिए। रघुपत सिंह उसी वक्त चलने को तैयार हो गया।
جب رگھوپت سنگھ گھر پہنچا تو دروازے پر اکبر بادشاہ کے سپاہیوں میں سے ایک پہرے دار نے کہا، بادشاہ کا حکم ہے کہ تم جہاں ملو پکڑ لیے جاؤ۔ رگھوپت سنگھ نے کہا، میرا لڑکا مر رہا ہے، اسے دیکھنے آیا ہوں، ذرا دیر کے لیے مجھے اندر چلا جانے دو، ابھی دیکھ کر لوٹ آتا ہوں، اس وقت جو جی چاہے کر لینا، میں راجپوت ہوں، جھوٹ ہرگز نہ بولوں گا۔ راجپوت کس چیز کے لیے مشہور ہیں؟ اپنے وچن کے پکے ہونے کے لیے۔ اس پہرا والے سپاہی نے کہا، دیکھ آؤ۔ جب رگھوپت سنگھ گھر میں گیا تو دیکھا کہ لڑکا بے چین ہو رہا ہے اور بیوی فکر کے مارے بے حال ہو رہی ہے۔ میاں کو دیکھ کر بیوی کی ڈھانڈس بندھی، ڈھانڈس یعنی کہ تسلی ملی، اس کو تھوڑا اطمینان ہوا۔ رگھوپت سنگھ نے بچے کو پیار کیا اور دوا کی تدبیریں یعنی کہ استعمال کا طریقہ بتائیں۔ پھر اپنی بیوی سے کہا، دروازے پر سپاہی کھڑا ہے، میں کہہ آیا ہوں کہ میں قید ہونے کو ابھی واپس آتا ہوں۔ بیوی نے کہا، ایسا نہ کرو، دوسرے دروازے سے نکل جاؤ۔ رگھوپت سنگھ نے کہا، یہ مجھ سے ہرگز نہیں ہو سکتا، میں قول دے چکا ہوں، قول یعنی کہ وچن دے چکا ہوں، اس کے خلاف نہیں کر سکتا۔ یہ کہہ کر وہ دروازے پر آیا اور سپاہی سے کہنے لگا، لو میں آ گیا، اب مجھے پکڑ کر جہاں چاہو لے چلو۔ سپاہی نے کہا، تمہیں پکڑنے کو میرا جی نہیں چاہتا، تم بھاگ جاؤ۔ یعنی کہ وہ جو پہرے دار کھڑا تھا، رگھوپت سنگھ جس کو وچن دے کر گیا تھا کہ میں بھی آتا ہوں، مجھے پکڑ لینا، تو وہ سپاہی، وہ پہرے دار رگھوپت سنگھ سے کہہ رہا ہے کہ تم بھاگ جاؤ، میں تمہیں پکڑنا نہیں چاہتا۔ رگھوپت سنگھ نے کہا، بہت بہتر، تم نے اس وقت میری مدد کی ہے، جب تم پر برا وقت آئے گا تو میں بھی تمہاری مدد کروں گا۔ یہ کہہ کر رگھوپت آگے بڑھا اور غائب ہو گیا۔ اس بات کو تھوڑی دیر ہوئی تھی کہ مغلوں کا ایک افسر کچھ آدمیوں کو ساتھ لے کر آ پہنچا۔ پہرے والے سے کہا، ہم نے سنا ہے رگھوپت ادھر آیا ہے۔ پہرے والے نے سچ سچ کہہ دیا کہ رگھوپت سنگھ اپنے بیمار بیٹے کو دیکھنے آیا تھا اور میں نے اسے جانے کی اجازت دے دی۔ یہ سن کر افسر نے پہرے دار کو قید کر لیا، یعنی کہ اریسٹ کر لیا، گرفتار کر لیا۔ رگھوپت سنگھ کو بھی سپاہی کے قید ہونے کی خبر مل گئی۔ وہ اسی وقت واپس آیا اور آ کر مغل افسر کے پاس کھڑا ہو گیا اور کہا کہ میں رگھوپت ہوں، میں واپس آ گیا ہوں، مجھے پکڑ لو اور اس بے گناہ قیدی کو چھوڑ دو۔ افسر نے رگھوپت کو پکڑ لیا اور قید خانے میں ڈال دیا، لیکن سپاہی کو نہ چھوڑا۔ افسر نے دونوں کے قتل کرنے کا حکم دے دیا۔ دوسرے دن سپاہی رگھوپت اور پہرے دار کو میدان میں لائے کہ ان کو قتل کیا جائے۔ دونوں کے ہاتھ پیر بندھے ہوئے تھے۔ مغل افسر نے جلاد سے کہا کہ دونوں کی گردنیں اڑا دو۔ جلاد نے تلوار اٹھائی ہی تھی کہ گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز آئی۔ لوگوں نے دیکھا تو اکبر بادشاہ اپنے افسروں کے ساتھ چلا آ رہا ہے۔ سب نے جھک کر سلام کیا۔ اکبر گھوڑے پر سے اتر پڑا اور کہنے لگا، رگھوپت کی گرفتاری کا پورا حال مجھے معلوم ہو چکا ہے۔ پھر پہرے دار سے کہا، ہر بھلے آدمی کا دل دوسروں کا دکھ دیکھ کر پگھل جاتا ہے۔ مجھے معلوم ہے کہ اس راجپوت کی تکلیف دیکھ کر تمہارا دل بھی بھر آیا تھا، اس لیے تم نے اس کو چھوڑ دیا تھا۔ اس میں تمہارا کوئی قصور نہیں ہے، اگر کچھ ہے بھی تو میں نے معاف کیا۔ مجھے ایسے ہی سپاہی چاہیے جو اپنے بادشاہ سے زیادہ خدا سے ڈرتا ہے۔ یہ سنتے ہی پہرے دار خوشی سے پھولا نہ سمایا۔ پھولا نہ سمانا یعنی کہ بہت خوش ہونا۔ پھر اکبر نے رگھوپت کی طرف دیکھ کر کہا، مجھے پہلے یہ معلوم نہ تھا کہ بہادر راجپوت بات کے اتنے دھنی ہوتے ہیں۔ تمہاری بہادری اور ایفائے وعدہ، ایفا عربی زبان کا لفظ ہے جس کا بنیادی مطلب ہے پورا کرنا، یعنی کہ وعدہ پورا کرنا، سے میں بہت خوش ہوا۔ میں نے تم کو بھی چھوڑا۔ رگھوپت سنگھ گھٹنوں کے بل زمین پر جھک گیا اور کہا،
آپ جس رگھوپت کو اتنی مشکل سے بھی جیت نہ سکے، آج اپنی دریا دلی دکھا کر آپ نے اسے جیت لیا۔ آپ بہادروں کی وقات کرانا جانتے ہیں، وقات یعنی کہ عزت کرانا جانتے ہیں۔ اب میں کبھی آپ کا دشمن ہو کر تلوار نہ اٹھاؤں گا۔ یعنی کہ رگھوپت سنگھ جو تھا وہ اکبر بادشاہ کا اب فین ہو گیا۔ جو آدمی اپنے وعدے کے پکے ہوتے ہیں اور سچائی پر جمے رہتے ہیں اور دوسروں کے دکھ میں مدد کرتے ہیں، خدا ہمیشہ ان کی مدد کرتا ہے۔ اگر آپ یہاں تک آ گئے ہیں سو تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔ NCERT کلاس 10th کی جان پہچان کی پریویس چیپٹرز کی ویڈیوز آلریڈی چینل پر اویلیبل ہیں، ان کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، آپ انہیں بھی ضرور دیکھیے گا۔